بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ یہ جو انفیکشن چائنا سے شروع ہوا تھا اور پورے یورپ سے پاکستان اور پاکستان میں کراچی سے شروع ہوا اور اب کراچی میں 170 لوگوں کو ہو چکا ہے، بڑھتا جا رہا ہے اور لاہور میں اور باقی شہروں میں بھی یہ ہونا شروع ہو گیا۔ لاہور میں تو ایک ڈیتھ بھی ہو گئی ہے اور ابھی اس کا پتہ کر رہے ہیں کہ یہ اس کی اپنی ذاتی کوئی پرانی بیماری سے یہ ڈیتھ ہوئی ہے یا اسی انفیکشن کی وجہ سے ہوئی ہے۔ میں آپ کو کہوں گا کہ اس وقت بہت زیادہ ایزی لیا جا رہا ہے۔ بازاروں میں چلے جائیں، لوگوں نے ماسک نہیں پہنے اور بڑے آرام سے کوئی بیٹھا ہے، کوئی کھا رہا ہے، کوئی پی رہا ہے اور اسی طرح یہ انفیکشن بڑھتا جا رہا ہے اور ہاسپٹل میں ایک ایک کر کے یہ اب 200 کے قریب جو ہے پورے پاکستان میں یہ انفیکشن پہنچ گیا اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کو ہے، اور جو لوگ ابھی تک ہاسپٹل میں نہیں پہنچے اور جن کو ہے ان کے گھر والوں کو بھی معاملات یہ سب کچھ پڑ سکتا ہے۔ مالز وغیرہ میں لوگ جا رہے ہیں، بازاروں میں، اور ہاتھ دھوئیں اور اپنے منہ دھوئیں، اور سب سے بڑی اچھی بات یہ ہے کہ باوضو رہیں۔ تھوڑی دیر بعد وضو کریں گے تو انفیکشن سے بچ جائیں گے، کیونکہ وضو سے کیا ہوتا ہے، ایک تو آپ کو ثواب ملے گا، پاک صاف ہو جائیں گے، اور آپ وضو سے آپ کے ہاتھ دھلیں گے، کرلی ہوگی، منہ کے جراثیم آپ کے باہر نکل آئیں گے، ناک میں پانی ڈالیں گے تو ناک کے جراثیم باہر آئیں گے، گر جائیں گے، اور چہرے کے جراثیم نیچے گریں گے، کانوں کے اندر جو جراثیم ہوں گے وہ بھی، پاؤں بھی آپ کے پاک صاف ہو جائیں گے۔ وضو ایک بہترین طریقہ ہے اس انفیکشن سے بچنے کے لیے۔ اپنے گھر والوں کو وضو کروائیں اور بار بار ان کو کہیں کہ وضو کریں، اور وضو جب کر لیے نماز بھی پڑھیں، اور اس کے علاوہ باہر کی چیزیں کھانا پینا ذرا کم کر دیں، کیونکہ کوئی بھی شخص بالفرض کوئی چیز بنا رہا ہے کھانے پینے والی، تو اس کو ایک دم چھینک آ گئی ہے تو اس کی منہ سے تھوکیں بھی تو اس کے اندر جائیں گی، تو اگر اس کو بھی یہ ہوا تو وہ پورا اس کے اندر آ جائے گا، اور آپ جو چیز کھائیں گے آپ کے اندر بھی وہی چیزیں ہو جائیں گی۔ اور آپ گرم چیزیں پئیں، جیسے نیم گرم پانی پئیں۔ میں نے ایک پیچھے ویڈیو دیکھی تھی کسی کی، تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ انفیکشن جو ہے گلے میں آ کے رک جاتا ہے اور پھر پورے سینے میں ریشہ اور نزلہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، پھر یہ سینے میں اور آہستہ آہستہ بڑھ جاتا ہے۔ تو اگر آپ نیم گرم پانی یا چائے پی لیں گے تھوڑی دیر بعد، تو اگر گلے میں کوئی ایسی چیز ہوگی بھی، اللہ نہ کرے، تو وہ پیٹ میں جائے گی، پیٹ کے ویسے ہی جسم کے پیٹ گرم ہوتا ہے تو وہ گرمی سے پھر وہ باہر نکل جائے گا۔ تو بہرحال اللہ تعالی ہمیں اس سے محفوظ فرمائے، استغفار پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے۔ یہ برا وقت آتا ہے ہمارے اپنے اعمالوں کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو تمہارے اوپر برا وقت آتا ہے وہ تمہارے اپنے اعمال کی وجہ سے آتا ہے، جو اچھا وقت آتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے آتا ہے۔ اس وقت ہمیں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے۔ اللہ ہم گناہ گار ہیں، ہم سے غلطی ہوگی، اللہ تو طاقتور ہے، اللہ ہم کمزور ہیں، تو طاقتور ہے، ہم عاجز ہیں، تو بے نیاز ہے، ہم منگتے ہیں، تو بادشاہ ہے، عظیم بادشاہ۔ اپنی رحمت و فضل سے پاکستان کو پاک کر دے اس بیماری سے، سعودی عرب کو پاک کر دے، اور جہاں جہاں لوگ مسلمان پریشان ہیں اور اس بیماری میں مبتلا ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے۔ خیال بھی کریں، کیئر بھی کریں، بچوں کو زیادہ باہر نہ، گلی محلوں میں بچے کھیل رہے ہیں، ادھر جا رہا ہے کوئی ادھر جا رہا ہے۔ اس وقت گورنمنٹ کو پتہ ہے کہ کتنا اس وقت سیریس مسئلہ ہے، پورا کراچی کے بازار ہر چیز بند کر دی گئی ہے، کالج، یونیورسٹیز اور اسکول کو بند کر دیا گیا ہوا ہے، اور آگے پتہ نہیں کیا کیا معاملات ہونے ہیں۔ فوری طور پہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس بیماری سے نجات اللہ کی ذات ہی دلوا سکتی ہے، اور کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ ہمیں اس بیماری سے بچا سکے۔ وہ پاک ذات ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہی ہے، اور اسی کی طرف ہم سب کو لوٹ کر جانا ہے۔ لوگوں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے، اللہ کے حضور رجوع کریں، اللہ کا ذکر کریں، قرآن پاک کھول کے پڑھیں۔ یقین مانیں اللہ تعالیٰ اس ملک سے بیماری کو ختم کر دے گا۔ وہ پاک ذات ہے، وہ اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، ہر چیز کی قدرت اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو وہ بس کہہ دے گا ہو جا تو اس سے پہلے ہو جانا ہے۔ تو آپ فکر نہ کریں، اللہ تعالیٰ بہت بڑا ہے۔ اللہ سے معافی مانگے، نیک عمل کریں، سب کا اچھا سوچیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ اس بیماری سے آپ کو نجات ضرور عطا فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ نئی سے نئی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم۔